अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज और प्रोग्राम आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो इसमें जो सूरत हाल है नई डेवलप हो रही है अमेरिका में भी, ईरान में भी और मशरक़ वस्ता में मजमूई तौर पर, उसको हम डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। और ये सूरत हाल जो है वो अपनी जगह मौजूद है कि दोनों ममालिक यानी दोनों ताकतें एक दूसरे पर हमला कर रही हैं। ईरान के मुख्तलिफ ठिकानों पर, मुख्तलिफ इंस्टॉलेशन पर और ख़ासतौर से अटॉमिक नतन्स की एटॉमिक इंस्टॉलेशन पर इसराइल ने हमला किया है और दीगर भी हमले किए गए हैं। 550-600 के करीब लोगों के इस वक्त जाँ बाक होने की खबरें हैं ईरान में। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका के तैयारे भी गिर गए 3 कुवैत में, और वो कहते हैं कि ये जो है वो हमारे इंटरनल फॉल्ट की वजह से, लेकिन ईरानियन कह रहे हैं कि वो हमारी वजह से, हमारे मिसाइल की वजह से वो तैयारे गिरे हैं। बड़ी जदीद तैयारे अमेरिका के 3, इसके अलावा नेवल बेस पर हमला किया है ईरान ने, वहां पे भी बहुत कशीदा हालात हैं और वहां पे भी ये इत्तलात आ रही है कि वहां पे आतिशजदगी हुई भी है और बड़े मसाइल हो रहे हैं अमेरिकन और इजरायली फौजों को। तो इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लें कि अमेरिका में एक पोलिंग हुई है, एक पोल मुनक्किद किए गए हैं जो एक न्यूज एजेंसी और एप्सॉस की तरफ से हैं। और इस पोल के नतीजे ये हैं कि जो अमेरिकन सदर हैं वो बड़ी इस वक्त वहां पर पसंदीदगी में पस्त तरीन सतह पर हैं इस वक्त अमेरिका में खुद, और वहां ईरान पर अमेरिका के हमले को पसंद नहीं किया जा रहा, इसके खिलाफ बात हो रही है। और तकरीबन 40% लोग जो हैं वो इसके खिलाफ हैं, जबकि 23-24% लोग बताया जा रहा है पोल्स के नताइज के मुताबिक वो इसके हक में, यानी ईरान पर हमला करने के हक में, यानी वो समझते हैं कि ठीक किया डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत ने। तो उस सूरत हाल में कि 40% से ज्यादा, गालिबन 47% से ज्यादा लोगों ने इस हक में वोट दिया है कि, या इस हक में राय दी है अपनी, कि वो कहते हैं कि ये ईरान पर हमला नहीं करना चाहिए था, इससे मसाइल होंगे अमेरिका को। और दूसरी तरफ ये भी बात सियासतदानों की तरफ से आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी मुय्यना मुद्दत यानी 4 साल मुद्दत पूरी नहीं कर पाएंगे, जो सूरत हाल इस वक्त डेवलप हो गई है अमेरिका में। तो इस पर गुफ्तगू करते हैं, एक डीप एनालिसिस करते हैं सरदार मोहम्मद अशरफ साहब के साथ। सरदार साहब इंटरनेशनल उमूर के माहिर हैं और बड़ी गहरी नजर है दिफाई उमूर पर भी इनकी। तो इनसे बात करते हैं इनकी क्या एनालिसिस है, डोनाल्ड ट्रंप का मुस्तकबिल इनकी नजर में कहाँ है। अस्सलाम वालेकुम जनाब सरदार साहब। अस्सलाम जी। सरदार साहब फरमाइए, क्या लगता है आपको, डोनाल्ड ट्रंप ने ये हमला तो कर दिया है, यकीनन वो ताकतवर मुल्क है, ईरान जितना भी मुकाबला कर रहा ये है, लेकिन वो ताकतवर वो लॉन्ग टर्म में तो वो जो मुकाबला नहीं कर पाएगा ईरान, अगर ये तवील होती है जंग, क्योंकि उनकी मेन लीडरशिप भी अस्करी लीडरशिप भी खत्म है, जो सियासी लीडरशिप है वो भी खत्म है, मजहबी लीडरशिप को भी उन्होंने टारगेट कर दिया है। तो अब क्या आपके ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप इस लड़ाई को किस हद तक ले जा सकते हैं और कहाँ वो खड़े हैं अपने मुल्क में इस लड़ाई के हवाले से? देखिए, दो तीन चीजें बड़ी देखने से ताल्लुक रखती हैं और समझने से भी। एक तो ये देखें आप कि ये जो ट्रंप और नेतन्याहू का जो नेक्सस है, इसके पीछे, इसके बैकग्राउंड में वो सब एप्स्टीन का जो वो एप्स्टीन का जो स्कैंडल है वो भी उसमें शामिल है। दूसरी ये बात है कि ये जो टैरिफ का ट्रंप ने सिलसिला चलाया था वो भी कोलैप्स हो गया है, क्योंकि कोर्ट ने उसको इलीगल करार दे दिया है। वो चूंकि कांग्रेस की मंजूरी के बगैर उसने किया। कनाडा के खिलाफ जो उसने रवैया इख्तियार किया उसको भी कांग्रेस ने 2/3 अक्सरियत से रिजेक्ट कर दिया, बल्कि ये कहा है कि भाई इसके पास इख्तियार ही नहीं है। और इसको जो तो ट्रंप जो है पर्सनली उसके खिलाफ जो केसेस थे, जो उसके अपने बिजनेसेस के सिलसिले में जो उसने फ्रॉड किए हुए हैं, वो भी उसमें की अदालतों में उसके ऊपर धड़ाधड़ ऑर्डर हो रहे हैं। बल्कि उसका जो पर्सनल एसेट्स है सारे वो उन्होंने सीज कर दिए हैं। तो ट्रंप जो है वो और नेतन्याहू दोनों जो है अदालतों में मुजरिम हैं। और दूसरी बात ये है कि वो किसी इंटरनेशनल लॉ को नहीं मानते हैं,
किसी दुनिया के कानून को नहीं मानते हैं, किसी यूनाइटेड नेशन को नहीं मानते हैं, किसी की को भी खुद मुख्तारी। तो ऐसा कोई थोड़ा होता है कि भाई आप बगैर कांग्रेस की इजाजत के आप किसी मुल्क के ऊपर हमला कर दो, इतना बड़ा मोबिलाइजेशन आपने कर दिया। तो अमेरिकन जो है वो बहुत अपसेट है इस बात से, और वो ये समझते हैं कि ये जो मिडिल ईस्ट में जो मसला होगा, इसकी वजह से तेल की कीमतें बढ़ जाएंगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगा और डिस्ट्रक्शन होगा, बहुत अमेरिकन आदमियों का भी नुकसान होगा। अभी तक 500-600 लोग जो है वो अमेरिकन इस झगड़े में इसमें हो चुके हैं। दूसरी बात यह है कि अमेरिका जो है वो पूरी तरह क्या, उसकी अपनी रिपब्लिकन पार्टी की अक्सरियत उसके साथ नहीं है। तो ये एक बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है कि जो 80% लोग हैं अमेरिका के वो ईरान के साथ, और इस मौके पर और उन सबका ये कहना है कि भाई ट्रम्प को हमने अलग किया था पीस प्रेसिडेंट के तौर पर, वो तो उस जंग एक के बाद एक इस तरह से कर रहा है। और ईरान के खिलाफ जो है वो इससे पहले अभी प्रेसिडेंट क्लिंटन का मैंने 2 प्रोग्राम सुने हैं, उसने यही कहा है कि भाई अगर ओबामा का एग्रीमेंट इसको पसंद नहीं था तो उसको खत्म करके उसमें इम्प्रूवमेंट करता, बजाय इसके कि उसको खत्म करके वो ऐसा मालूम होता है कि नेतन्याहू के उसमें पूरी तरह इन्फ्लुएंस में है प्रेसिडेंट ट्रम्प, और ना वो कांग्रेस की परवाह कर रहा है ना अपनी, और उसके जो मिलिट्री लीडर्स हैं, जितने मिलिट्री लीडर्स थे और इवन जो फॉरेन जो साबिक मिलिट्री लीडर्स हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि ये जो ईरान के खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है ये अमेरिका के लिए बहुत नुकसानदेह है। तो अच्छा, इस सूरत हाल में फिर क्या आपको लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी मुकर्ररा मुद्दत यानी सदारती हैसियत से जो मुकर्ररा मुद्दत है 4 साल की, वो पूरी कर पाएंगे, या उनकी इम्पीचमेंट कहीं नजर आ रही है आपको? मुझे तो लगता है कि नवंबर में अगर इलेक्शन जो होता है हुआ उसमें अगर इसको 10-11 सीटें ये हार गया और वो डेमोक्रेट जीत गए, तो फिर इसका इम्पीचमेंट जो है वो इट विल बी ऑन द कार्ड, बिकॉज खुद अमेरिका के अंदर जो इसकी सपोर्ट बेस है वो आज दुनिया में सबसे कम है। अमेरिकन प्रेसिडेंट का 1 साल के अंदर कोई 20-22% रह गई है इसके टोटल पॉपुलैरिटी रेट। तो इसलिए ये तो नहीं कह सकते हम कि भाई कल क्या होगा, लेकिन ये हालात ऐसे नहीं हैं कि जो न सिर्फ उसने नॉर्थ अमेरिका में उसने सारे अलाइज को खो दिया है, यूरोप उसके साथ नाराज है, कनाडा उसके साथ नाराज है, तो वो सारे उसने जो है वो अपने जितने दोस्त थे उनको धमकियां दे दे के तो उसने ये कर दिया। ईरान के सिलसिले में भी देखे बातचीत हो रही थी और ईरान वाज कोऑपरेटिंग, आप गुफ्तगू करने के लिए तैयार था। अब आपने हमला करके खामनेई को मार के, जनरलों को मार के, अब आप कहते हो कि आप फिर बातचीत करने को तैयार है। ये तो मतलब दिस इज टोटल मैडनेस ऑफ हाईएस्ट ऑर्डर। और इस लेवल पे इतना गैर जिम्मेदार रवैया हो तो मुझे नहीं मालूम कि इसका क्या अंजाम होगा, बट इट इज ओनली डिस्ट्रक्शन, ब्रिंगिंग इन डिस्ट्रक्शन टू द रीजन। मिडिल ईस्ट में जो देखो ना, वो जो बंद है स्टेट ऑफ हॉर्मुज, वो 20% से ज्यादा 20 मिलियन जो है वो बैरल जो है वो तेल वहां से निकलता है। इंडिया, चाइना नहीं तो अब तो ब्लॉक पड़ा है सर, अब तो ब्लॉक पड़ा है। हाँ, वो तो ब्लॉक हो गया, वो कोई जाएगा ही नहीं, क्योंकि देखिए वहां से कोई भी नहीं जाएगा। एक तो उन्होंने वार्निंग कर दिया, वैसे ही बंद है, और दूसरे भी बंद। तो इसलिए ये एक बड़ा ही गैर दानिशमंदाना फैसला है, और इसका इंजाम क्या होगा मुझे तो नहीं मालूम। डिपेंड करता है कि ये ईरानी जो कैपेसिटी है उसको अगर ये एलिमिनेट कर सके तो दैट इज द ओनली वे टू डू इट, अदरवाइज तो नहीं कर सकते, क्योंकि वो चीज भी खड़े हो गए हैं, वो उधर अपना हिजबुल्ला वाले भी खड़े हो गए हैं। तो अब ये थोड़ा है, it's a very difficult, delicate situation. It's a very dangerous situation. Even American press जो है वो इसको बहुत बुरी तरह से देख रहा है। आप ये कह रहे हैं कि रवां साल ही में इम्पीचमेंट हो सकती है डोनाल्ड ट्रंप की, और उसकी वजूहत आपने बता दी। अच्छा, अब ये एक नया सिनेरियो डेवलप हो रहा है यहाँ पे ईरान के हवाले से कि ईरान ने
سعودی عرب پہ بھی حملہ کر دیا ہے، یو اے ای پہ بھی حملہ کر دیا ہے، قطر پہ بھی کر دیا ہے. یعنی ظاہر ہے کہ وہ امریکن بیس پہ کیا انہوں نے حملہ، لیکن حملہ تو وہ سعودی کہیں گے ہم پہ حملہ ہے، یعنی ہماری زمین پہ حملہ ہے، تو سعودی بھی ریئیکشن کر رہے ہیں، ادھر سے یو اے بھی چیخ رہا ہے، ادھر سے قطر بھی کہہ رہا ہے کہ ہم جوابی کارروائی کریں گے. تو اب یہ اسٹریٹجی ایران کی کس حد تک درست لگ رہی ہے آپ کو، یا اس میں ایران کہیں غلطی کر رہا ہے؟ دیکھو، ایران کے سلسلے میں تو ابھی آپ کچھ بھی کہہ نہیں سکتے. آپ کو کچھ معلوم نہیں ہے. آپ نے جتنی ٹاپ لیڈرشپ تھی وہ ساری آپ نے ایلیمینیٹ کر دی ہے. اب ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ جو 3 رکنی کمیٹی ہے اس میں ایک آدمی تو نیا ہے، اس کے بارے میں ہمیں نہیں معلوم کہ یہ کون آدمی ہے اور اس کا کیا رویہ ہے. وہ رجانی ہے جو ڈیفنس کو دیکھ رہا ہے، وہ ہے تھوڑا اسٹرانگ آدمی. تو اب دیکھیں، اس وقت ایران کے پاس تو آپ نے کوئی راستہ چھوڑا نہیں ہے. ایران کو تو آپ نے بیل مجھے مار والی بات ہے کہ ایران کو تو آپ نے دعوت دی کہ بھائی ایران کے لیے کیا راستہ ہے آپ مجھے بتائیں کہ اس کے پاس جو بھی فورس ہے وہ سرنڈر تو نہیں کریں گے. آپ نے کہا نا، ٹرمپ نے کہا کہ سرنڈر کرو، تو سرنڈر کرنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. لیکن جب تک ان کے پاس جو وسائل ہوں گے وہ ان کو استعمال کریں گے. ان کے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے کسی کا. وہ کہتے ہیں ہمارا گھر چل رہا ہے تو ہمیں کیا ضرورت ہے دوسرے کا گھر بچانے کی، یا ہمیں لیکن کوئی ان کا موقف یہ بھی ہے، ان کا موقف یہ بھی ہے کہ ہم سعودی عرب پہ حملہ نہیں کر رہے ہیں، ہم سعودی عرب میں موجود امریکی انسٹالیشن پہ یا امریکی اڈوں پر حملہ کر رہے ہیں. اسی طرح قطر کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں، اسی طرح وہ یو اے ای کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تم پہ حملہ نہیں کیا، نہ تمہاری زمین پہ حملہ کیا ہے، جو نہیں. وہ زمین تم صحیح نے ہے، دی بھی ہے. وہ وزیر مطلب وہ خارجہ اس نے بھی بات یہ اس کے کہا ہے. بات کے پیچھے چھپ رہے ہیں جا کے، یا یہ دلیل دے رہے ہیں. وہ اپنی جگہ غلط یا صحیح میں اس پہ بات نہیں کر رہا، لیکن ان کی دلیل یہ موجود ہے. اب میں آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں کہ اس سینیریو میں تو ظاہر ہے تمام عرب ملک ایران کے پہلے بھی کوئی زیادہ حق میں نہیں تھے، اب اور بھی زیادہ خلاف ہو جائیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس صورتحال میں یہ مل کر کوئی اسرائیل کے ساتھ یا امریکہ کے ساتھ مل کر کوئی حملہ کریں گے ایران پر؟ ایسا کچھ نہیں کرے گا. نہ سعودی عرب ایسا کرے گا اور نہ ہی قطر ایسا کرے گا اور نہ ہی یو اے ای کے بارے میں زیادہ کہہ نہیں سکتا. وہ دیکھیے، وہ سارے جو کنٹریز ہیں ان کو پہلے ہی ایران نے یہ وارن کر دیا تھا کہ بھائی جہاں جہاں امریکن اڈے ہیں، ابھی تو انہوں نے امریکن جو ایمبیسی ہے اس کے اوپر کویت میں حملہ کیا ہے اور تو وہ اس کو وہ کر دیا ہے جہاں. تو بات یہ ہے کہ ابھی تو معلوم ہی نہیں ہے کہ ایران میں نظام کون چلا رہا ہے. ابھی تو فری فائر حال ہے. جس کے پاس ڈرون ہے وہ ڈرون اڑا رہا ہے، جس کے پاس میزائل ہے وہ میزائل اڑا رہا ہے، اور اس کے جو بھی نتیجے نکلے ہیں ان کو اس کی پرواہ نہیں ہے. دیکھیے، جب آپ نے ان کی ساری لیڈرشپ کو بیٹھے ہوئے میٹنگ میں ایلیمینیٹ کر دیا، اور جو آخری اس کا جو خامنائی کا جو آخری پیغام ہے وہ بھی یہی ہے کہ بھائی میں تو انسان ہوں، میرا کوئی اتنا وہ نہیں ہے، مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے اپنے ریلیجن کی اور اپنی مسلم ورلڈ کی حفاظت کرنی ہے. بٹ یہ باتیں ہیں اپنے ریٹرک جو بھی ہو، بٹ پوائنٹ یہاں یہ ہے کہ آپ نے ان کو ایک موقع دیا خود کہ وہ آپ کے لیے اگریسو ہو گئے. ان کو اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ امریکن ایمبیسی ہے یا امریکہ کا بیڑا ہے. انہوں نے ان کے وہ جو ابراہم لنکن پہ اس کے اوپر بھی دیکھیں، حملہ اب کیا ہے. اس میں ایک اور اہم سوال ہے کہ ایلیمینیٹ تو کر دیا نا، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ساری ٹاپ لیڈرشپ کو. اب یہ بھی پتا ہے کہ ان کو وہ جانتے ہیں کہ کن کن جگہوں سے یہ ہم پہ فائر ہو رہا ہے اور کس کے حکم پہ ہو رہا ہے. ان کی ساری انٹیلیجنس ہے. مجھے اور آپ کو نہیں معلوم، لیکن امریکن انٹیلیجنس اور اسرائیلی انٹیلیجنس کو، موساد کو سب پتا ہے، اس لیے کہ ان کے لوگ آن گراؤنڈ موجود ہیں اور وہ ساری اطلاعات ان کو دے رہے ہیں. اور انہی میں لوگوں میں، یعنی جو حکمران جماعت ہے اس وقت یا حکمران طبقہ ہے ایران کا، انہی میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ساری انفارمیشن فراہم کر رہے ہیں. یہ بھی بڑے وثوق کے ساتھ کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں. تو اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ پھر جو نئی لیڈرشپ ابھر رہی ہے، جو ہارڈ لائنر ہے، اس کو ایلیمینیٹ نہیں کرے گا کیا امریکہ اور اسرائیل؟ دیکھو جی، آپ یہ سمجھ لو کہ اسرائیل جو ہے وہ تو ظاہر ہے کسی اسمبلی کا، تو کسی یونائٹڈ نیشن کا، کسی لا کا پابند تو نہیں ہے. البتہ جو مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ جو کچھ نیتنیاہو نے غزہ میں کیا ہے
اب وہ وہی کچھ ریپیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے ایران میں، لیکن ایران ایک یعنی بہت بڑا ملک ہے. جو حماس کی لیڈرشپ کے ساتھ کیا گیا کہ جو نئی لیڈرشپ آئی اس کو مارتے گئے، آخر میں ایسی لیڈرشپ آ گئی جس نے آنکھیں دکھانا بند کر دی سختی سے امریکہ کو یا اسرائیل کو، اس کے لیے وہ کمفرٹیبل ہو گئے. ایسا ہی کچھ ایران کے ساتھ بھی کرنا جا رہے ہیں آپ کے خیال میں؟ ایران بہت بڑا ملک ہے، 9 کروڑ آدمیوں کا ملک ہے اور بہت پرانی تہذیب ہے. یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ ان کا تو ارادہ یہی ہے کہ ایران کو ٹوٹلی غزہ بنا دیا جائے، لیکن ایران غزہ نہیں ہے. ایران کو اور ایران کے جو سیکیورٹی فورسز ہیں اور جو ایجنسیز ہیں اس میں بے شک ان کے جاسوس گھسے ہوئے ہیں، جو سب کچھ ہے، لیکن آپ جتنا آلریڈی اتنا ڈسٹرکشن تو کر چکے ہیں. ابھی کیا ہے؟ ابھی اور کیا کریں گے؟ اور زیادہ یہ کریں گے کہ جو ان کو میزائل کے جو اسٹارٹس ہیں جو جہاں کہیں بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں اس کو ڈھونڈ کے اس کو ڈسٹرائے کریں گے. ان کی کیپیسٹی کو ڈائیلوٹ کر رہے ہیں نا. ایرانیوں کی آفینسو کیپیسٹی کو وہ 0 پہ لے آئیں گے. نہیں سر، 0 پہ بھی اگر آ جائے سر، یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال ہے نا سر. نہیں، یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال ہے، یہاں پہ بڑا ایک اہم سوال ہے کہ ان کی کیپیسٹی لڑنے کی 0 تک بھی آ جائے، تب بھی اگر لڑنے والی لیڈرشپ موجود ہے تو پھر وہ سرنڈر نہیں کریں گے. یہ طے شدہ امر ہے. تو وہ لڑنے والی لیڈرشپ کو ایلیمنیٹ کیے بغیر اپنے اہداف حاصل کر نہیں سکتے. تو آپ کا نہیں خیال کہ وہ یہ سب سے پہلے یہی کام کرتے رہیں گے جب تک؟ میں نے مثال دی جیسے حماس کے ساتھ کیا انہوں نے غزہ میں، کہ وہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو مارتے رہے اور اب لیڈرشپ ایسی ہے کہ جو سر جھکا کے ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے کسی حد تک. نہیں، وہ مطلب یہ ڈسمنٹل کر دیا نا پوری پاور کو. ایران میں بھی اب اگر فرض کیجیے یہ جو گزشتہ 6 مہینے ہیں، اس 6-8 مہینے میں ایران نے کچھ بلڈ اپ کیا ہے، اور وہ بلڈ اپ میرے خیال سے سوائے میزائلوں کے اور ڈرون کے کچھ بھی نہیں کیا ہے. اور ان کی جو باقی کیپیسٹی ہے جو وہ تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے. ہم تو صرف اتنی بات ہے نا، کہہ رہے ہیں کہ آپ نہیں، آپ ہر قسم کا جو ہے وہ یوز ایٹامک ٹیکنالوجی کا نہیں کریں گے. تو الٹیمیٹلی میرے خیال سے اب یہ سب کچھ سامنے آئے گا. یہ تو اچھا، اب آخری سوال سر، وقت کمپلیٹ ہو رہا ہے. آخری بات بتا دیجئے، یہ جو 3 طیارے کویت میں گرے ہیں، اس میں کیا چائنیز ٹیکنالوجی یا کہیں رشین ٹیکنالوجی استعمال کی ہے ایران نے؟ یہ ان میزائل جتنے ہیں نا، یہ انہوں نے نارتھ کوریا سے ٹیکنالوجی لی ہے. تو وہ نارتھ کورین ٹیکنالوجی ہے، وہ یونیورسل ٹیکنالوجی نہیں ہے، لیکن نارتھ کورین ٹیکنالوجی ہے وہ. اب وہ نارتھ کورین ٹیکنالوجی کے ذریعے انہوں نے جو بھی میزائل یا ڈرون جو بھی چیزیں بنائی ہیں وہ ڈسٹرکٹیو ہیں، لیکن ان کی لمٹ ہوگی نا کہ کتنے ہیں. ابھی دیکھو سینکڑوں، اگر 3000 ہے 4000 ہے کتنے ہیں، تو جب تک ان کے پاس اسٹاک ختم نہیں ہوگا یا ان کا اسٹاف آپ ڈسٹرائے نہیں کر دیں گے تو اس وقت تک تو یہ چلتا رہے گا. وہ لوگ چھوڑنے والے نہیں ہیں. دیکھو جب ان کا لیڈر مر گیا، اس کو پتا تھا کہ مار دیں، وہ کہیں نہیں بھاگا، ادھر ہی بیٹھا رہا، تو یہ باقی تو وہ مثال قائم کر کے گیا ہے. سو ہر جو وہ پاسداران انقلاب کا ہر آدمی جو خمینائی کے ساتھ وفادار تھا، وہ اب اس کے مقصد کے ساتھ بھی وفادار ہے. وہ جان دے دیں گے، وہ سرنڈر نہیں کریں گے. لیکن الٹیمیٹلی اگر ان کی ایک ملٹری کیپیسٹی، اسٹرائکنگ کی کیپیسٹی، ڈیفینسو کیپیسٹی ختم ہو گئی تو پھر کیا کریں گے؟ پھر تو یہ ہے کہ کوئی کاؤنٹر ریولوشن آئے گا وہاں، اور کیا آئے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سردار محمد صاحب، آپ نے گفتگو کی. ناظرین، سردار محمد اشرف صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بڑی اہم نکات انہوں نے ایک دفعہ پھر اٹھائے ہیں. خاص طور سے یہ کہتے ہیں کہ جب تک ان کی لیڈرشپ موجود ہے، جو لڑنے والی لیڈرشپ ہے، وہ سرنڈر نہیں کریں گے. اور یا تو ان کی کیپیسٹی لڑنے کی ختم کی جائے یا پھر اس لیڈرشپ کو ختم کیا جائے، ادروائز یہ جنگ جاری رہے گی جب تک دم میں دم ہے، یہ جنگ جاری رہے گی. یہ ساری گفتگو آپ کے حوالے میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.